Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. Please subscribe my channel. मेरा नाम सलमान है। मैं फैसलाबाद में रहता हूँ। मेरी उम्र इस वक्त 26 साल है। मैं सुबह से रात तक एक ही जगह पर जॉब करता हूँ। दिन में 2 घंटे का गैप भी आता है जो 2 से 4 होता है। इस दौरान सुबह का स्टाफ अपने घर चले जाता है और शाम का स्टाफ 4 बजे के बाद आता है। मेरा घर काफ़ी दूर है, इसीलिए मैं घर नहीं जाता। एक दिन दोपहर के वक्त तकरीबन 2:30 बजे का टाइम होगा। मैं अपने कोचिंग के ऑफिस में बैठा था कि एक लड़की अंदर आई। इसके चेहरे पर निकाब लगाया हुआ था और इसकी खाली आंखें नज़र आ रही थी और आंखों से ही अंदाज़ा हो रहा था वो बहुत खूबसूरत हो। ये सलाम दुआ के बाद उसने कहा कि वो कंप्यूटर कोर्स करना चाहती है, लेकिन वो कोचिंग नहीं आ सकती। इसे कोई ऐसा टीचर चाहिए जो घर पर आकर उसे पढ़ाया करे। मैंने उसका नंबर लिया और कल भेजने का वादा कर लिया। इसके जाने के बाद मैंने सोचा क्यों ना मैं खुद ही चला जाया करूँ, कुछ इनकम भी हो जाएगी और दोपहर का फारिग टाइम भी कट जाया करेगा। अगले दिन मैंने उस नंबर पर कॉल की, अपना तारुफ करवाकर एड्रेस लिया और इनके घर चला गया जो कि स्कूल से बहुत करीब था। मतलब फ्लैट पर जाकर बेल बजाई तो एक लड़की ने दरवाज़ा खोला। मैंने अपना तारुफ करवाया तो उसने मुझे अंदर बुलाकर ड्राइंग रूम में बिठाया और इंतज़ार करने का बोलकर अंदर चली गई। कुछ देर इंतज़ार के बाद एक गोरी चिट्टी लड़की अंदर आई जिसने नमाज के स्टाइल में पूरा दुपट्टा कवर किया हुआ था और चौंक कर मुझे देखा। इसके चौंकने से, इसकी आंखों से मुझे अंदाज़ा हो गया था कि ये वही लड़की है जो कल आई थी मेरे पास है। उसने मुझे सलाम किया और सामने सोफे पर बैठ गई। उसने आवाज़ दी, अस्मा। उसकी आवाज़ देते ही वो लड़की आ गई जिसने दरवाज़ा खोला था। इसने अस्मा से चाय बनाने का कह दिया। इसके जाने के बाद मुझसे पूछा कि क्या मैं खुद पढ़ाऊँगा मैंने इसे जवाब दिया कि अगर आप मुझसे नहीं पढ़ना चाहती तो मैं नहीं पढ़ाऊँगा, आपको किसी और को भेज दूँगा मैं। इसने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। कल जब आपसे बात हुई थी तो मैं समझी कि आप किसी टीचर को भेजेंगे, लेकिन आप तो खुद ही आए हैं, तो बस मैंने इस वजह से पूछा। मैंने कहा कि दिन में इस वक्त मैं बिल्कुल फ्री होता हूँ। कल जब आपसे मुलाकात हुई थी तो वो मेरा ऑफ टाइम था, लेकिन घर काफ़ी दूर है, इसीलिए मैं वही टाइम गुजारे में हूँ, घर नहीं जाया करता। आपको ये टाइम सूट करता है तो मैं खुद आ जाया करूँगा, लेकिन आप किसी और वक्त पढ़ना चाहती हैं तो किसी और को भेज दूँगा। मैंने इससे कहा यही टाइम ठीक रहेगा। उसने फ़ीस का पूछा। मैंने कहा आप कुछ पढ़ के देख लेना, अगर आपको मेरा टीचिंग स्टाइल समझ आ जाए तो फ़ीस की भी बात हो जाएगी। इतनी देर में अस्मा चाय लेकर आ गई। इसने चाय रखने के बाद मैंने उसे फ़ौरन पानी मांगा तो वो जल्दी से पानी लेने चली गई। इसके जाने के बाद मैंने उससे उसका नाम पूछा तो उसने अपना नाम मुबीना बताया। मैंने इससे पूछा कि आपके घर पर क्यों पढ़ना चाहती हैं, अगर आप इंस्टीट्यूट आ जाया करें तो आपकी कम फ़ीस में पढ़ाई आ सकती है। मैं क्योंकि कोई टीचर घर पर आकर पढ़ाने की ज़्यादा फ़ीस लेगा। तो इसने कहा कि वो रोज़ रोज़ अकेली नहीं आ सकती क्योंकि उसे कोई लाने वाला नहीं होता। मेरे शौहर सुबह ऑफिस चले जाते हैं और रात देर तक वापस आते हैं। मेरे शौहर का ट्रांसफ़र अभी कराची से यहाँ हुआ है। हम यहाँ शिफ्ट हुए हैं तो मुझे रास्तों का भी ज़्यादा इल्म नहीं है, ना ही यहाँ कोई हमारा रिश्तेदार कोई मिलने वाला है। कभी अपने शौहर के साथ आते जाते आपके इंस्टीट्यूट पर मेरी नज़र पड़ जाती है तो यूँ वहाँ आ गई थी, लेकिन रोज़ आना मुमकिन नहीं है। सारा सारा दिन मैं घर में बोर होती हूँ। बस घर में अस्मा और मेरी सास होती हैं। अस्मा हमारी नौकरानी है और वो भी यहाँ कराची से ही है, हमारे साथ आई है और मेरी सास भी हमारे साथ आई हैं। मैं कुछ दिन के लिए
یوں میں نے سوچا سارا سارا دن بور ہونے سے بہتر ہے کہ کمپیوٹر ہی سیکھوں تاکہ کچھ ٹائم پاس ہو سکے۔ جب اپنے شوہر کا بتایا تو مجھے بہت حیرت ہوئی کیونکہ وہ کسی طرح سے بھی مجھے شادی شدہ نہیں لگ رہی تھی، لیکن میں نے خود کو کنٹرول کیا اور اپنی حیرت کا اظہار نہیں کیا۔ پھر کچھ اور باتوں کے بعد میں نے کہا میں ہفتے میں 5 دن آ سکتا ہوں کیونکہ ہفتہ اور اتوار کو انسٹیٹیوٹ سے چھٹی ہوتی ہے، تو یوں میں ادھر نہیں آ سکتا۔ اس بات پر بھی وہ راضی ہو گئی۔ پھر میں نے اجازت لی اور کل سے پڑھانے کا کہہ کر واپس انسٹیٹیوٹ آ گیا، لیکن کافی دیر تک مبینہ کے بارے میں ہی سوچتا رہا۔ شکل سے وہ بہت معصوم تھی، گوری لال ٹماٹر، بڑی بڑی آنکھیں اور پلکیں، وہ بیچ میں اتنی خوبصورت تھی، ایسے جو دیکھتا ہے دیکھتا رہ جائے۔ مجھے ایک بات اور بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی، وہ گھر میں اکیلی ہے، ماحول بھی نیا ہے، تو اس کے شوہر نے اسے اجازت کیسے دے دی کہ یوں گھر میں کسی کو بھی بلا کر کمپیوٹر سیکھ لے۔ خیر ان باتوں سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں تھا، مجھے تو خوشی اس بات کی تھی کہ میری انکم میں اضافہ ہو رہا ہے، وہ بھی اتنی خوبصورت لڑکی کو پڑھانے کے لیے۔ اگر پیسے نہ بھی ملتے تو مجھے منظور تھا۔ اگلے جمعے پھر 2 دن کی چھٹی تھی تو میں نہیں گیا۔ دوپہر سے ہی شام بجے مبینہ کی کال آ گئی اور اس نے نہ آنے کی وجہ پوچھی، تو میں نے کہا آج کچھ مصروف تھا تو یوں نہیں آ سکا، پھر دوپہر سے آؤں گا۔ پھر وہ دن چھٹی آ گئی۔ اس دوران بھی کئی بار مبینہ کا خیال دماغ میں آتا رہا۔ پھر صبح اسکول گیا مگر پتہ نہیں کیوں کام میں دل نہیں لگ رہا تھا اور بار بار گھڑی دیکھ رہا تھا، جلدی سے ٹائم گزرے اور 2 بجے۔ اس دن سچ میں دن گزارنا مشکل کام تھا۔ خیر جب اسکول سے چھٹی ہو گئی تو میں نے جلدی تمام کاغذات رکھے اور جانے کی تیاری کرنے لگا، تو اسی دوران مالک نے کال کی اور اپنے آفس میں طلب کیا۔ میں سر کے پاس گیا تو انہوں نے پوچھا کہاں جانے کی تیاری ہے، تم تو نہیں جاتے گھر؟ تو میں نے کہا سر میری خالہ یہاں قریب ہی شفٹ ہو گئی ہیں، تو دن میں وہاں جایا کروں گا، وہیں کھانا کھا کر کچھ دیر آرام کر لیا کروں گا، 4 بجے تک واپس آ جایا کروں گا، کیونکہ میں انہیں نہیں بتا سکتا تھا کہ انسٹیٹیوٹ کے ریفرنس سے مجھے ٹیوشن ملی ہے۔ پھر میں نکل کر اپنی بائک لی اور اپنی منزل کی جانب چل پڑا۔ جب میں مبینہ کے گھر پہنچا تو 2:15 کا ٹائم تھا۔ میں نے جلدی سے بیل بجائی، نہ جانے کیوں اس وقت مجھے بہت گھبراہٹ ہو رہی تھی اور خوشی بھی بہت عجیب کیفیت تھی۔ میری بیل بجانے کے چند سیکنڈ بعد ہی اسما نے دروازہ کھول دیا اور مجھے سلام کیا اور اندر آنے کا اشارہ کیا۔ میں اس کے پیچھے اندر داخل ہو گیا اور اس نے مجھے ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا اور خود اندر چلی گئی۔ چند ہی سیکنڈ بعد وہ واپس آئی، پانی لے کر آ گئی۔ میں نے پانی پیا، پھر اسما بولی باجی آپ کو اندر بلا رہی ہیں۔ میں اس کے پیچھے اندر چل پڑا۔ ہم ڈرائنگ روم کے ساتھ ہی بنے بیڈ روم میں داخل ہو گئے۔ وہاں سامنے ہی بیڈ پر مبینہ بیٹھی ہوئی تھی۔ روم بہت صاف اور سلیقے سے سجا ہوا تھا، ہر چیز اپنی جگہ پر پڑی ہوئی تھی۔ میری نظر مبینہ پر پڑی، وہ آج بھی اسی طرح دوپٹہ کور کر کے بیٹھی ہوئی تھی۔ اس پر نظر پڑتے ہی میری حالت عجیب سی ہو گئی، نہ جانے کیوں میرا دل تیز دھڑکنے لگ گیا تھا اور میں پورا کام کیا کیونکہ اس دن بھی اتنی ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ میں نے اسے بہت ہی ادب سے سلام کیا اور میں نے جواب دیا۔ اس نے جمعے کو نہ آنے کی وجہ مجھ سے پوچھی تو میں نے کہہ دیا کہ میں بہت مصروف تھا تو اس وجہ سے میں نہیں آ سکا۔ اگر میں مصروف ہوا کروں اور نہ آ سکوں تو پہلے بتا دیا کرو، اس نے مجھے یہ کہا تاکہ وہ انتظار نہ کرتی رہے۔ میں نے معذرت کی اور کہا کہ آئندہ خیال رکھوں گا۔ پھر میں نے کمپیوٹر کا پوچھا تو مبینہ نے اسما کو اشارہ کیا اور سائیڈ میں رکھے کمپیوٹر پر سے اسما نے کور ہٹایا۔ میں نے آگے بڑھ کر سی پی آن کیا
اور پھر مبینہ سے پوچھا نہ شروع کیا اسے کیا آتا ہے اور کیا نہیں آتا۔ اس نے بتایا اسے کچھ نہیں آتا، آج تک کبھی سی بھی یوز نہیں کیا، اسے اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا۔ میں نے اسے بتانا شروع کر دیا۔ کچھ ہی دیر گزری تھی، تقریباً 60 سال کی خاتون آ کر بیٹھ گئی۔ وہ غور سے میری باتیں سننا شروع ہو گئی۔ مبینہ نے تعارف کروایا، یہ میری ساس ہے۔ ہم 2 کرسیوں پر برابر بیٹھے تھے، مبینہ کے ساتھ بیڈ پر بیٹھی تھی۔ کچھ دیر بعد اسما جوس کا گلاس لے کر آ گئی۔ میں نے ٹائم دیکھا تو 3:15 ہو گئے۔ میں نے جوس پی کر مبینہ سے کہا، آج جو بھی بتایا ہے اس کی پریکٹس کریں، میں کل آ کر پوچھوں گا۔ اور میں وہاں سے واپس آ گیا، انسٹیٹیوٹ آ گیا۔ نیکسٹ ڈے بھی تقریباً سیم ہی رہا، لیکن اس دن جاتے جاتے مبینہ نے مجھے فیس کا پوچھا تو میں نے 8,000 بتائی۔ اس نے بنا کچھ کہے الماری سے 8,000 نکال کر میرے ہاتھ میں پکڑا دیے۔ اس وقت مجھے بہت خوشی ہوئی۔ میں واپس انسٹیٹیوٹ آ گیا۔ اسی دن انسٹیٹیوٹ سے واپسی پر میں مارکیٹ گیا اور پورے 8,000 کی شاپنگ کر لی۔ میں بہت خوش تھا۔ آج کل تقریباً 10 دن اسی روٹین میں نکل گئے۔ میں جب بھی وہاں جاتا تو اسما چائے یا جوس لانے چلی جاتی اور مبینہ کے ساتھ آ کر ہمارے درمیان بیٹھ جاتی۔ ایک دن تو میں نے مذاق میں کہہ دیا کہ میں دگنی فیس لوں گا، آپ نے خالی اپنی بات کی تھی، آپ کی ساسو ماں تو مفت میں ہی پڑھ رہی ہیں۔ اس بات پر مبینہ بہت ہنسی۔ ان 10-12 دنوں میں مبینہ تھوڑی بہت مجھ سے فرینک بھی ہو گئی تھی۔ ہم تھوڑا سا ہنسی مذاق بھی کر لیا کرتے۔ ایک دن جب مبینہ کے گھر پہنچا، بیل بجائی تو خلاف معمول مبینہ نے خود دروازہ کھولا اور مجھے سلام کر کے اندر آنے کا اشارہ کر دیا۔ آج مجھے کچھ عجیب لگ رہا تھا کیونکہ وہ اپنے بال کور کیے ہوئے تھی۔ روز کی طرح دروازہ بھی خود کھولا۔ میں سیدھا اس کے پیچھے اس کے ساتھ بنا کچھ کہے اس کے بیڈ روم میں آ گیا۔ اس نے مجھے بیٹھنے کو کہا اور بولی کہ میں ابھی آئی۔ میں نے پی سی آن کر کے بیٹھ گیا۔ آج گھر میں کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں اپنی سوچوں میں گم بیٹھا ہوا تھا کہ مبینہ آ گئی۔ اس کے ہاتھ میں چائے کے کپ تھے، اس کے بال بھی گیلے تھے، جہاں سے اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ نہا کر نکلی ہوگی۔ آج سے پہلے میں نے اسے کھلے بالوں میں نہیں دیکھا تھا۔ وہ اتنی خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ میرے برابر کرسی پر بیٹھ گئی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں کوئی بھی ایسی ویسی غلطی کر بیٹھوں جس کی وجہ سے مجھے اپنی نوکری سے ہاتھ دھونا پڑے۔ نوکری بھی میں نے مبینہ سے کہا کہ آج میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں جا رہا ہوں، کل آؤں گا۔ وہ میرے سے وہ مجھے کچھ پیسے دینے کو تیار ہوں تو مجھے پیسے مل رہے تھے، بس میری برداشت سے باہر ہو گیا خود پر کنٹرول کرنا۔ تو ایک دم سے یوں اچانک اٹھ کھڑے ہونے سے وہ کچھ پریشان ہو گئی اور پوچھنے لگی کیا ہوا ہے اچانک سے؟ میں نے کہا سر میں درد ہے۔ یہ کہا کہ اس گھر سے باہر آ گیا۔ مجھ سے بیٹھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ میں وہاں سے سیدھا انسٹیٹیوٹ آ گیا اور وہاں آ کر بھی سکون نہیں ملا۔ خود کو ہی برا بھلا کہنے لگا۔ میں بلا وجہ آ گیا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ دوبارہ چلا جاؤں، لیکن یوں ایک بار پھر آ کر پھر واپس جانا مناسب نہیں لگا مجھے۔ خیر وہ دن بہت مشکل سے کٹا۔ میں اگلے دن صبح ہی مبینہ کی کال آ گئی اور اس نے مجھ سے میری طبیعت کا پوچھا۔ میں نے کہا بہتر ہے تو کہنے لگی کہ کل میرے جانے کی وجہ میری طبیعت ہی تھی یا کوئی اور بات تھی۔ مجھے اس کا یہ سوال بہت عجیب لگا تھا۔ میں 1 منٹ سوچ میں پڑ گیا جب کس بات کا کیا جواب دوں۔ پھر میں نے یہی کہا کہ طبیعت خراب تھی اور کیا وجہ ہو سکتی ہے۔ پھر اس نے کہا کہ آج آپ کب تک آ رہی ہیں؟ تو میں نے کہا وہی 2 تک۔ اس کی کال پر مجھے کافی حیرت بھی ہوئی اور خوشی بھی، مگر میری خواہش خود پوری ہونے والی ہے، لیکن میں خود سے پہل نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اسکول کی چھٹی کے بعد میں مبینہ کے گھر کی جانب چل پڑا۔ جب میں نے وہاں پہنچ کر بیل بجائی تو وہ نہیں بجی۔ پھر میں نے دروازہ بجایا تو فوراً ہی کھول گیا۔ آج بھی دروازہ کھولنے
मुबीना ही आई थी। अपने रोज की तरह सलाम किया और अंदर आने के लिए जगह छोड़ी। मैं अंदर दाखिल हुआ तो मुझे ड्राइंग रूम में बिठा दिया। कहने लगी कि अभी अचानक लाइट चली गई है, आप कुछ देर इंतज़ार कर लें। मैं खामोशी से सोफे पर बैठ गया। उसने मेरी तबीयत का पूछा और कहा मैं चाय लाती हूँ, और वो वहाँ से चली गई। जाते जाते मैंने इसके ऊपर गौर किया तो ये देखकर हैरत और खुशी भी हुई। अंदर मैं बैठा अपनी उगती सोचों में गुम था कि उसका दुपट्टा सर से नहीं सरकता था, इसके सर के बालों की झलक तक नहीं देखती थी। वो आकर मेरे सामने बैठ गई और चाय की कप टेबल पर रखकर मुझसे बोली कि क्या बात है, कुछ टेंशन में लग रहा हूँ, कल से रिलैक्स नहीं लग रहा। मैंने फ़ौरन से कहा कि आपको देखकर तो कोई भी टेंशन में आ सकता है। वो मुस्कुरा दी और अनजान बनकर कहने लगी क्या मतलब है आपका। मैंने फ़ौरन ही बात बदल दी और कहा कुछ नहीं, मैं यूं ही आपको सुनाऊं, 2 दिन से घर पर कोई नज़र नहीं आ रहा। तो वो कहने लगी मेरी सास बस कुछ दिन के लिए ही आई थी मेरे साथ, उनका यहाँ दिल भी नहीं लगा, बस वो वापस चली गई है। और इस्मा के भाई की शादी है तो वो भी उनके साथ ही गई है कुछ दिन के लिए। अब बस मैं और मेरी तन्हाई है यहाँ। आप आ जाते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, कुछ टाइम कट जाता है आपके साथ, कम अज़ कम कोई इंसान तो मिल जाता है बात करने के लिए। मैंने पूछा कि अगर आप यहाँ इतना ही परेशान हैं तो कराची से आएँ, क्यों आएँ? तो वो कहने लगी मेरी शादी को 2 साल होने वाले हैं। मेरे शौहर एक मल्टीनेशनल फर्म में अच्छी पोस्ट पर हैं, लेकिन उम्र में काफ़ी फ़र्क है। हमारी शादी के शुरू के दिन तो बहुत अच्छे गुजरे, मगर अब वो बहुत मसरूफ़ रहते हैं। सुबह सुबह जाते हैं और रात को आते हैं, और आकर भी ऑफिस का काम लेकर बैठ जाते हैं। वो ऐसे नहीं थे, मुझे वक्त भी देते थे, लेकिन फिर उनकी प्रमोशन करके उनका ट्रांसफ़र कर दिया कंपनी ने। यूँ मुझे उनके साथ आना पड़ा। यहाँ आकर वो बहुत मसरूफ़ हो गए हैं। मैं जब भी उनसे शिकवा करती हूँ कि आप मुझे वक्त नहीं देते तो वो मुझे कह देते हैं बस कुछ दिन की बात है, अभी नया नया ऑफिस ज्वाइन किया है, मैंने काम को समझ लूँ फिर सब नॉर्मल हो जाएगा। इन्हें ये बात कहते कहते पता नहीं कब होगा सब नॉर्मल। ये कहते हुए उसकी आंखों में अजीब सी उदासी मुझे महसूस हुई थी। मेरा दिल कर रहा था अभी उठाकर उसे गले से लगा लूं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करना चाहता था, ना ही मैं इन सब से खुद को दूर रखना चाहता था। फिर मैंने उसे पूछा 2 दिन से क्यों डिस्टर्ब हो, उदास हो। वो मुझसे बातें कर रही थी, लेकिन बस में नहीं था एक औरत को पढ़ाना। उस दिन भी मैं यूं ही वापस चला गया। मुझे डर था कुछ गलत ना कर बैठूं, क्योंकि एक मर्द और औरत के दरमियान हमेशा तीसरा शैतान होता है। मैंने वो नौकरी ही छोड़ दी, उसकी फीस भी वापस कर दी, और फिर मैं पुरसकून था।